दोस्तों, मशहूर बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह की अचानक 14 जून 2020 को खुदकुशी की खबर ने अचानक उनके चाहने वालों को हैरत और सदमे में डाल दिया। ये एक ऐसा हम्बल और कॉम नेचर रखने वाला इंसान जिसकी ज़िंदगी में सब सेट हो, फिर भी वो डिप्रेशन की वजह से अपनी जान लेने की कोशिश करे। इसलिए ज़्यादातर लोगों का आज भी ये मानना है कि ये खुदकुशी नहीं बल्कि एक मर्डर था, और सोशल मीडिया पर लोग अब तक इस केस के इंसाफ के लिए अपील कर रहे हैं। लेकिन हाल में ही एक अमेरिकन यूट्यूबर जिसका नाम स्टीव ऑफ उसकी 2 वीडियो सामने आई हैं जिसमें वो सुशांत सिंह की रूह से बात करने का ना सिर्फ दावा करता है बल्कि अपनी वीडियोस के अंदर रिकॉर्ड करके आवाम को दिखा भी रहा है। हैरानकुन तौर पर बज़ाहिर ये सुशांत सिंह की ही आवाज़ लगती है जो कि टूटे फूटे अंदाज के अंदर अंग्रेज़ी और हिंदी दोनों के अंदर बात कर रही है। ये उससे पूछता है कि तुमने खुद की जान क्यों ली, तो सुशांत सिंह की रोती हुई आवाज़ आती है कि मुझे दोस्ती के नाम पर कत्ल किया गया, लेकिन यह काम किसने किया उसका नाम नहीं लिया। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, लेकिन इन वीडियोस की हकीकत आखिर है क्या? क्योंकि हम आंखें बंद करके सोशल मीडिया पर दिखाए जाने वाली हर चीज़ पर यकीन नहीं कर सकते। क्या वाकई किसी ज़राए से रूह और रूहानी दुनिया से राब्ता मुमकिन है? स्टीव ये सब कुछ कैसे करता है? इस तरह के बहुत से अहम सवालात हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो के आखिर तक हकीकत आपके सामने बिल्कुल वाज़ह हो जाएगी। दोस्तों, स्टीव एक ऐसा यूट्यूबर है जिसके पास एक पैरानॉर्मल एक्टिविटी का एक चैनल भी है जिसका नाम हफ पैरानॉर्मल है। यहाँ पर वो अपने सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट पर ऐसी रूहों से बात करने की कोशिश करता है जो अब इस दुनिया में नहीं है, जिनका राब्ता इस दुनिया से नहीं, शायद वो दुनिया के किसी कोने में भटक रही हैं। इस मकसद के लिए वो एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट का इस्तेमाल करता है जो कि 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक बड़ा बॉक्स जिससे इस वक्त आवाज़ आती है जब वो किसी स्पिरिट यानी रूह से बात करता है। दूसरा फ्रीक्वेंसी बॉक्स जो कि एक छोटे साइज़ का है, और इस पर जब वो एक पत्थर की मदद से जब इसकी डायरेक्शन हर बार बदलता है तो वो रूह बात करने के काबिल होती है। और तीसरा है कनेक्टर। इस पूरे गैजेट या सिस्टम को इस एस्ट्रल टूर बॉक्स का नाम दिया है, यानी कि रूहानी दुनिया में सफ़र करवाने वाला बॉक्स। इसका मानना है कि वो यही ऐसा वाहिद शख्स है जो इस काबिल है कि ऐसा कर सके और अपने प्यार की ताकत, स्पिरिट एनर्जी और इस बॉक्स की एनर्जी को मिलाकर ऐसा कर सकता है। सुशांत सिंह से बात करते हुए उसकी रूह बताती है कि मेरे पास बहुत रोशनी है, यानी कि मैं जन्नत में हूँ। मज़ीद बताता है 6 लोग मेरे कमरे में थे, उन्होंने मेरे गले के अंदर एक पट्टा डाला, मुझे कुछ खाने पीने पर मजबूर किया। स्टीव का कहना है कि ये सब बिल्कुल सच पर मबनी है। उसका कहना है कि वो माइकल जैक्सन की रूह से भी बात कर चुका है, लेकिन इस बार इंडियन की बेहद फरमाइश पर सुशांत सिंह की रूह से बात कर रहा है। बहुत सारे लोग इस वीडियो को देखने के बाद इस सोच में पड़ गए होंगे कि शायद ऐसा मुमकिन हो। वैसे भी हिंदुओं के अंदर यह अकीदा पाया जाता है कि जब कोई नाहक मरे या कत्ल हो जाए उसकी रूह बेचैन होकर वहाँ भटकती रहती है जब तक वो दूसरे ख़त्म ना कर जन्म ना ले ले या फिर उसके बदला ना ले ले। लेकिन दोस्तों, सच क्या है? अगर इसे आसान अल्फाज में एक ही लाइन में बताऊं तो ये रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है। ये दरअसल पूरी स्टोरी है क्या, मैं आपको बताती हूँ। ये शख्स मुकम्मल तौर पर फ्रॉड है। ये लोगों के इमोशंस और सेंटिमेंट्स को इस्तेमाल करके पैसा कमा रहा है, क्योंकि हमारी बरसगीर पाक व हिंद की सरजमीन इस काम के लिए बड़ी ज़रखेज़ है। यहाँ हर किस्म की तोहम परस्ती, शिर्क और बिदअत बहुत ही आसानी से दिख जाती है, और यही वजह है कि लोग अपनी तमाम तर परेशानियों को हल करने के लिए जादू टोना करने वाले आमिल जो कि सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान के अंदर पाए जाते हैं उनके पास जाते हैं। ये दोनों ममालिक काफ़ी अर्सा एक साथ रहने की वजह से तमाम तोहम परस्तियाँ एक दूसरे के साथ बिल्कुल शेयर करते हैं, लेकिन यूरोपियन ममालिक के अंदर आवाम थोड़ा शऊर रखती है, हर चीज़ पर आंखें बंद करके यह यकीन नहीं करती, इसलिए वहाँ ये चीज़ें नहीं टिकती। और जाहिर है जहाँ मार्केट हो वहाँ बिज़नेस भी होता है। इसलिए स्टीव ने इस मार्केट को कैच करने का फ़ैसला किया, क्योंकि इंडिया की एक बहुत बड़ी आवाम इस तरह की चीज़ों पर यकीन रखती है और इसे देखना पसंद करती है। इसलिए स्टीव ने यहाँ बिज़नेस करने का फ़ैसला किया, क्योंकि इसे यहाँ पर मार्केट नज़र आई। स्टीव ये सब कुछ भला कैसे कर लेता है? मेरी रिसर्च के मुताबिक अगर कोई भी शख्स थोड़ा सा भी वीडियो एडिटिंग, वॉइस एडिटिंग जानता हो तो वो इस वीडियो के अंदर सुनाई दी जाने वाली वॉइस के अंदर जान जाएगा कि आवाज़ को थोड़ा सा इको और ट्रबल इफ़ेक्ट देकर जानबूझकर ऐसा बनाया गया है कि ये रूह की आवाज़ लगे। और वैसे भी आज तक रूह की आवाज़ का इल्म किसको है? सो ये किसकी तरह की आवाज़ को सुनाना चाहता है तो लोग यकीन कर लेंगे, लेकिन इस शख्स की आवाज़ हो जिससे स्टीव बात कर रहा है, इस मकसद के लिए ये शख्स इतना चालाक है
یہ سیلیبریٹیز کے پرانے انٹرویوز کو اٹھا کر ان کے تھوڑے تھوڑے ویڈیو کلپس کو کٹ کرتا ہے اور مختلف لائنس کو کاٹ کر اپنے مقصد کے لیے پورا ایک پیکج تیار رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ شخص کبھی بھی اس طرح کے کام آپ کو لائیو اسٹریمنگ کے اندر کرتا نظر نہیں آئے گا، بلکہ ہمیشہ ایک پری پلانڈ ویڈیو کو ریکارڈ کر کے اسے پبلش کرے گا تاکہ لوگوں کو بیوقوف بنا سکے۔ لیکن ہم لوگ عقل رکھتے ہیں۔ انٹرنیشنل ٹرانس کمیونیکیشن ایکسپرٹس کے ایک آرٹیکل کے اندر انہوں نے مینشن کیا کہ ایک ریپر جس کا نام پیپ تھا، اس کی موت کے بعد اس کی روح سے بات کرتے ہوئے اسٹیو نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی، لیکن تھوڑی ہی ریسرچ کے بعد پتہ چلا کہ یہ سب تو لیل پیپ کے انٹرویوز تھے جسے کاٹ کر ایڈٹ کیا گیا، یعنی کہ یہ سب فراڈ تھا اور شخص کا اصل کام کیمرہ اور گیجٹس وغیرہ کے ریویو لینا تھا، اور اس مقصد کے لیے اس کی پہلے سے ایک ویب سائٹ بھی موجود ہے اور ایک گیجٹ ریویو چینل بھی جہاں پر یہ گیجٹس کو بیچتا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ جب اس کا پیرانارمل ایکٹیویٹی کا کام چلنے لگا تو اس نے اس گیجٹ کو جس سے یہ روحوں سے بات کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے، اس نے اسے امیزون پر بیچنے کی کوشش کی، لیکن جس شخص نے بھی اسے خریدا اسے پارسل تو نہیں بلکہ دھوکہ ضرور مل گیا، جو کہ اس کے ریویو میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کی ویڈیوز کے دوران آپ کی روح کی زیادہ تر باتوں کی سمجھ ہی نہیں آئے گی اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ جو کچھ سننا چاہ رہے ہیں یہ وہی بول رہی ہے، اور سائیکالوجی کی زبان کے اندر ایپیفونیا کہتے ہیں، یعنی کہ ایسا پروسیس جس میں دماغ جو سوچتا ہے، جو سننا چاہتا ہے، سامنے والے شخص کی باتیں اسے ویسی ہی محسوس ہونے لگتی ہیں، یعنی کہ دماغ کو دھوکہ دینا۔ اور دوسری بات یہ کہ اپنی ویڈیوز کے اندر یہ جان پوچھ کر اس طرح کے سوال پوچھتا ہے کہ جس کا جواب اسے سیلیبریٹیز کے انٹرویوز کے اندر کہیں نہ کہیں موجود ہو۔ جب بھی یہ روح بات کرے گی ہمیشہ ٹوٹی پھوٹی اور irrelevant جواب دے گی، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو مین پرپس تھا اس سے بات کرنے کا، سشانت سنگھ کی روح نے بتایا ہی نہیں کہ اس کو قتل کس نے کیا، اسے کیسے مارا کیا، جو کہ سب سے اہم بات تھی۔ اور جہاں تک اس کے بارے میں باقی انفارمیشن کا تعلق ہے، ویڈیو کے آغاز میں اسٹیو یہ خود کہتا ہے کہ میں اس کے کام کا فین تھا، اس کو جانتا تھا اور اپنے سبسکرائبر کی ریکویسٹ پر یہ ویڈیوز بنا رہا ہوں، جس کا مطلب ہے کہ سشانت سنگھ کے بارے میں یہ شخص پہلے سے بہت کچھ جانتا تھا۔ تھوڑی سی مزید ریسرچ کرنے کے بعد سشانت سنگھ کے بارے میں جو نیوز نکلی پوری دنیا کے اندر چل رہی تھی، مثلاً اس کا مرڈر ہوا، دوستی کے نام پر اسے مارا گیا، اس کے گلے پر نشان تھے، وہ ڈپریشن میں تھا، یہ سب کی سب باتیں اس کی روح نے کی جو کہ ہمیں نیوز سے سننے کو ملی۔ اس کے علاوہ کچھ بھی اس ویڈیو کے اندر نیا نہیں تھا، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ سب پلانٹیڈ اور فیک ویڈیو تھی جو لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے بنائی گئی تھی، اور بہت سے بیوقوف لوگوں نے اس بات پر یقین کر لیا ہوگا۔ دیکھیں، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا یقین ہے کہ جو روح اس دنیا سے چلی گئی ہے وہ عالم برزخ کے اندر چلی گئی ہے، اس کا دنیا سے رابطہ بالکل ختم ہو گیا ہے۔ برزخ دو چیزوں کے درمیان رکاوٹ یا آڑ کو کہتے ہیں، اور شریعت میں اس سے مراد موت سے قیامت تک کا درمیانی عرصہ ہے، کیونکہ مرنے کے بعد تمام جن اور انسان اپنے مرتبے کے اعتبار سے عالم برزخ کے اندر رہیں گے، جس طرح قرآن پاک میں ارشاد ہوا ہے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آ جائے گی تو وہ کہے گا، اے میرے رب، مجھے دنیا میں واپس بھیج دے تاکہ میں اس دنیا کے اندر کچھ نیک عمل کر لوں جسے میں چھوڑ آیا ہوں۔ ہرگز نہیں، یہ وہ بات ہے جسے وہ بطور حسرت کہہ رہا ہوگا، اور ان کے آگے ایک دن تک ایک پردہ حائل ہے جس دن وہ اس قبروں سے اٹھائے جائیں گے۔ دوستوں، عالم برزخ کا کچھ تعلق دنیا کے ساتھ بھی ہوتا ہے اور کچھ آخرت کے ساتھ بھی۔ دنیا کے ساتھ تعلق اس طرح سے ہے کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عزیز و قارب میت کے ثواب کے لیے صدقہ و خیرات ذکر و اذکار کرتے ہیں، اس سے میت کو ثواب پہنچتا ہے اور آرام ملتا ہے۔ اور آخرت کے ساتھ تعلق کچھ اس طرح سے ہے کہ جو عذاب یا عالم برزخ کے اندر شروع ہوتا ہے وہ آخرت کے اندر ملنے والے آرام یا عذاب کا حصہ ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوا ہے کہ ان لوگوں کو دوزخ کی آگ کے سامنے صبح اور شام لایا جاتا ہے، یعنی کہ جہنمی روح کو دوزخ میں اپنا ٹھکانہ دکھا کر آگ کے بستر پر، اور جنتی روح کو جنت میں اپنا مقام دکھا کر نرم بستر پر قیامت تک کے لیے سلا دیا جاتا ہے۔ یہ آخرت کے راز ہے جسے اللہ تعالیٰ دنیا میں لوگوں کے آگے ظاہر نہیں کرتا، ورنہ یہ دنیا امتحان گاہ ہی نہیں رہے گی، کیونکہ بنا دیکھے ہی عالم غیب کا سب آپ کے سامنے آ جائے تو پھر بنا دیکھے مان لانے کا اجر آپ کو کیسے ملے گا؟ اور جہاں تک کسی کے ناحق قتل کا تعلق ہے، احادیث مبارکہ میں ثابت ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے ناحق قتل کا فیصلہ ہوگا۔ مقتل اپنے قاتل کے سر اور پیشانی کے بالوں سے گھسیٹتے ہوئے اللہ کے حضور لائے گا اور کہے گا، اللہ، اس نے مجھے دنیا کے اندر ناحق قتل کیا، مجھے انصاف چاہیے۔ جب روح اس دنیا سے ایک دفعہ پرواز کر گئی تو دوبارہ اس دنیا میں واپس آنا اس کے لیے ناممکن ہے، کیونکہ ایسا ممکن ہوتا تو سب سے پہلے آپ کے عزیز و اقارب اور پیارے آ کر آپ سے بات کرتے اور آخرت کے بارے میں سب راز آپ کو بتا دیتے، لیکن قرآن میں اس کے بارے میں واضح بیان ہے کہ ان کو ایسا کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ لہٰذا جو بھی شخص اس طرح کے دعوے کرے اس کا علاج بس یہی ہے کہ اس کو بالکل اگنور کر دیا جائے، اس کو اگنور کر کے اس کو شکست دی جائے۔
مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میرے چینل کو شیئر کریں۔